السلام علیکم. یہ پلیٹ فارم کیا ہوتا ہے کہ فلاں بندے کو اگر اچھا پلیٹ فارم مل جاتا تو وہ بڑا کامیاب ہو جاتا؟ یہ کیا ہے پلیٹ فارم؟ کل میں اپنی کلاس میں بیٹھا تو میرے ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے سوال کیا کہ سر اگر بندے کو اچھا پلیٹ فارم ملے تو بندہ بڑا آگے جاتا ہے. یقین کیجئے کہ جس انسان کے دماغ میں لفظ پلیٹ فارم بیٹھ گیا نا, وہ انسان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. یہ لفظ پلیٹ فارم آپ کے دماغ میں بٹھانے والے آپ کے دشمن ہیں. یہ جو سانسیں چل رہی ہیں نا ہر وقت, ایک سانس اندر ایک سانس باہر, یہ پلیٹ فارم ہے. اور کبھی بھی کسی کے سہارے کا انتظار نہ کریں. ساری زندگی آپ گھر میں بیٹھے رہیں اور یہ اس انتظار میں رہیں کہ آپ کو موقع ملے گا تو آپ آگے بڑھیں گے, تو ساری زندگی آپ کو وہ موقع نہیں ملتا. یہ کریٹ کرنے پڑتے ہیں, بنانا پڑتا ہے. یہ پلیٹ فارم وغیرہ کچھ نہیں ہوتا, مواقع کچھ نہیں ہوتے. آپ کے لیے بہترین موقع آپ خود ہیں, آپ کی زندگی ہے, آپ کی سانسیں ہیں. میں نے اپنے اس اسٹوڈنٹ کو کہا کہ فرض کرو تم سے سب کچھ چھین لیا جاتا ہے ابھی, رائٹ ناؤ یو آر پینی لیس, یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو سم تھنگ. آپ بالکل, آپ کا گھر بھی نہیں ہے, باہر بھی نہیں ہے, بزنس بھی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. وٹ وڈ یو ڈو؟ میں نے کہا آپ سڑک پہ کھڑے ہو جاؤ, پینسل پکڑو اور لوگوں کی اسکیچنگ اسٹارٹ کر دو. دیٹ از دا پلیٹ فارم. جو آپ کا کام ہے نا, آپ کا ورک ہے, محنت ہے, یہ پلیٹ فارم ہے. اور زندگی میں کبھی بھی یہ مت سوچیے کہ گورنمنٹ آپ کو موقع دے گی, آپ کا معاشرہ آپ کو موقع دے گا. مواقعوں کی تلاش میں بھٹکنے والے لوگ اس معاشرے میں, اس دنیا میں کھو جاتے ہیں, ان کی کوئی پہچان نہیں رہتی اور بالآخر وہ قبر میں جا پہنچتے ہیں. مواقع کی تلاش میں کبھی نہ رہیں. اپنی زندگی کو آپ کے ہاتھ میں ہے, موقع خود بنائیں. جو بھی آپ کرنا جانتے ہیں وہ کریں, ہر دن کریں, روز اٹھیں, محنت کریں, ہر دن نیا دن ہے. تھینک یو سو مچ.